प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह के जलाली और पुरफजल नाम में आप सबों को मेरी तरफ से सलाम। मैं हूं आपका होस्ट सलमान असलम और आप सबों की खिदमत में एक मरतबा फिर से हाज़िर हूं। खुदा का शुक्र हो कि खुदावंद ने ये मुमकिन किया कि मैं आज आप सबों के दरमियान मौजूद हूं और मेरे हमराह हैं खुदा के खादम पास्टर संजीर रोबन, जो कि हमें एक बहुत ही दिलचस्प टॉपिक के बारे में आज हमें आगाह करेंगे। सो मैं आप सबों के दरमियान पास्टर संजीर रोबन को वेलकम और खुशामदीद कहता हूँ। सलाम भाई साहब। जी जनाब सलाम, और मसीह में सभी नाजरीन को भी मैं सलाम पेश करता हूँ। मैं शुक्रगुजार हूँ सलमान भाई का कि आज उन्होंने वक्त दिया और आज की इस वीडियो में वो एज ए मेज़बान मेरे साथ हैं। उम्मीद करता हूँ आज की ये जो गुफ्तगू होगी कलाम मुक़द्दस के ऊपर, जिस मौजू पर होगी, वो हम सब के लिए बरकत का बाइस होगी। शुक्रिया भाई साहब। भाई साहब, जैसे कि आप जानते हैं कि आजकल क्रिसमस सीज़न है जी जी, और खुदा यीशु मसीह की पैदाइश का जो है ये काफ़ी जोश व खरोश से लोग जो हैं तैयारियां कर रहे हैं। और मसीह की पैदाइश के दौरान काफ़ी इस तरह के काफ़ी किरदार हैं जिन पर काफ़ी लोगों के मुख्तलिफ सवालात हैं और काफ़ी किरदार हैं इसमें। तो काफ़ी यानी कि काफ़ी सवालात सामने आते हैं। उन्हीं में से एक सवाल जो है मैं भी लेके आया हूँ और मैं चाहूँगा कि ज़रूर आप उन पर रोशनी डालें। मेरा पहला सवाल जो है वो ये है कि मजूसी कौन थे और इनका मज़हब क्या था? इससे पहले कि मैं इस सवाल पर आऊँ और इस सवाल का जो है वो जवाब जो है वो तफसील के साथ दूँ, मैं चाहूँगा कि हम किताब मुक़द्दस में से एक हवाला जो है अपनी हिदायत और रहनुमाई के लिए पढ़ें। मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 2 बाब और उसकी पहली आयत। यहाँ पर लिखा है, जब यसू हेरोदिस बादशाह के ज़माना में यहूदिया के बैतलहम में पैदा हुआ तो देखो कई मजूसी पूरब से यरूशलेम में ये कहते हुए आए कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहाँ है, क्योंकि पूरब में उसका सितारा देखकर हम उसे सजदा करने आए। किताब मुक़द्दस का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस है। आमीन आमीन। शुक्र। इस हवाला के अंदर भी हमें जो है वो मजूसियों का जिक्र मिल रहा है। तो सलमान भाई ने जो सवाल किया है कि मजूसी कौन थे और उनका जो है मज़हब क्या था, तो मजहबी लिहाज से अगर देखा जाए तो जो मजूसियों का जो मज़हब था वो आतिश परस्त थे। वो आग की पूजा करने वाले थे या रोशनी की पूजा करने वाले थे, या फिर हम इस तरह से भी कह सकते हैं कि वो चाँद की परस्तिश करने वाले थे, वो सितारों की परस्तिश करने वाले थे, वो सूरज की परस्तिश करने वाले थे। यानी कि जो चीज़ जो है रोशनी देती है वो उसकी परस्तिश करने वाले और उसकी इबादत करने वाले थे। इस तरह से वो आतिश परस्त कहलाते थे। और इसके साथ उन्होंने कहा कि मजूसी कौन थे। मजूसी जो थे इनका जो ताल्लुक़ था वो मादियों की नस्ल से था, ठीक है। और ये बाबल के मुल्क के अंदर पाए जाते थे, यानी मौजूदा इराक़ के अंदर, ईरान के अंदर पाए जाते थे। और इनकी यही हिस्ट्री बताई जाती है कि ये जो है, कुछ हमारे मुफस्सरीन ये भी कहते हैं कि इन नस्ली एतबार से जो थे ये ईसू की नस्ल से थे, जिसे असाऊ कहते हैं। ये है मजूसियों के बारे में कि वो जो है वो सितारा परस्त थे और उनकी जो बैकग्राउंड है वो मादियों की नस्ल से थे। जी शुक्रिया भाई साहब, आपने हमारे नाजरीन को ये बताया कि मजूसी कौन थे, इनकी हिस्ट्री क्या थी और रिलीजियस के मतलब भी कि ये किस मज़हब से बिलोंग करते थे। और इसी तरह भाई साहब मैं चाहूँगा कि हम इनकी हिस्ट्री को और भी ज़्यादा गहराई से जानें। और जैसे कि नेज़ मजूसी किसे कहते हैं और इसके मानी क्या हैं? और ये भी बड़ा अच्छा सवाल है कि मजूसी किसे कहते हैं और इसके मायने क्या हैं। मजूसी जो है ये अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसके लिए यूनानी जो टर्म इस्तेमाल की जाती है वो मागोस है, ठीक है। और वैसे जो मजूसी जो लफ्ज़ है ये अरबी ज़ुबान का है, इसकी जो असल है वो अरबी है। तो मजूसी के जो मायने लिए जाते हैं, मजूसी कहते हैं उसे जो छोटे कान वाला हो,
ٹھیک ہے، یعنی مجوسی کے جو مائننگ ہیں وہ چھوٹے کان والے کے ہیں، ٹھیک ہے. اور یہ کہا جاتا ہے جو ہمارے مفسرین ہیں کہ جن کے کان چھوٹے ہوتے تھے انہیں مجوسی کہا جاتا تھا، ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ جو بائبل کے مفسرین ہیں وہ اس کی یہ بھی جو ہے وہ تعریف بتاتے ہیں کہ مجوسی اسے بھی کہا جاتا ہے جو ستارہ پرست ہیں، جو چاند پرست ہیں، جو سورج پرست ہیں، یا روشنی کی پوجا کرنے والے ہیں. جی شکریہ پائی صاحب. جیسے کہ پائی صاحب آپ نے ستارے کے بارے میں بات کی، تو اس وقت ان مجوسیوں کو خداوند یسوع مسیح کی پیدائش والی جگہ پہ اور بھی تو کوئی کردار لے کے جا سکتا تھا، لیکن ستارہ ہی کیوں ان کو راہ دکھاتے ہوئے اس جگہ پہ لے گیا جہاں پہ خداوند یسوع مسیح کی پیدائش ہوئی؟ یہ بڑا اچھا سوال ہے کہ آخر ستارہ ہی کیوں ان کو وہاں پر لے کے گیا، چاند یا سورج کیوں نہیں لے کے گیا، ٹھیک ہے، یا کوئی اور ذریعہ یا فرشتہ کیوں نہیں آ کر ان کے پاس آ کر انہیں کہتا کہ جی وہاں پر سیدنا مسیح پیدا ہوئے ہیں، آپ وہاں پر جائیں. آخر ستارے نے ہی کیوں ان کی رہنمائی کی، ٹھیک ہے. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ چونکہ وہ ستارہ پرست تھے، چونکہ وہ ماہر علم نجوم تھے اور ماہر علم فلکیات تھے. اگر ہم انہیں اس وقت کے سائنٹسٹ کہیں نا کہ وہ سائنس کے ماہر تھے، تو یہ کوئی بات ہے وہ مزاح کا خیز نہیں ہوگی، یعنی یہ مذاق نہیں ہوگا، بلکہ وہ اس وقت کے سائنٹسٹ کہلا سکتے ہیں. تو چونکہ وہ ستاروں کا علم رکھتے تھے، سیاروں کا علم رکھتے تھے، چاند کا علم رکھتے تھے، سورج کا علم رکھتے تھے، علم فلکیات کا علم جو ہے وہ بڑے اچھے طریقے سے رکھتے تھے، اس لیے ستارہ نے ان کی رہنمائی کی. اور چونکہ جب آپ دانیل کی کتاب کا مطالعہ کریں گے 5ویں باب اور اس کی 11ویں آیت کا، تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ دانیل جو تھے، مقدس دانیل کو ان نجومیوں کا، ان علم فلکیات کا علم رکھنے والوں کا، ان پنڈتوں کا، ان ساحروں کا جو ہے وہ سردار مقرر کیا گیا تھا، اور سردار بادشاہ نے اسے مقرر کیا تھا. تو یوں ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ سب جتنے بھی ماہر علم فلکیات یا ماہر علم نجوم یا ماہر علم شگون تھے وہ دانیل کے نیچے تھے. دانیل ان سبھی سے جو ہے وہ سینئر تھا، اور دانیل نے جو وہ ان کا سردار تھا، ان کا جو ہے وہ رہبر تھا، ان کے اوپر بادشاہ نے اسے مقرر کیا ہوا تھا. تو دانیل ان سبھی کا سردار تھا. تو دانیل نے اپنے وقت کے اندر ایک پیشن گوئی کی تھی. ایک روایات ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ دانیل نے کہا تھا کہ تم جو ماہر علم فلکیات ہو، تم جو ماہر علم نجوم ہو، تم جو ماہر علم شگون ہو، اور تم جو ستاروں اور سیاروں کا علم رکھنے والے ہو، تم جو خوابوں کی تعبیر کرنے والے ہو، میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں میرے شاگردوں، تم جو میرے نیچے کام کر رہے ہو، ایک ستارہ جو ہے فلکیات پر اس طرح کا جو ہے وہ رونما ہوگا. جب وہ ستارہ رونما ہوگا اور تم آسمان کے اندر اس طرح کے نشان دیکھو گے، ستاروں کو دیکھو گے کہ ستارے جو ہیں وہ جرمٹ کے اندر آئے ہوئے ہیں، تو تم سمجھ لینا اس بات کو اور اپنے علم سے جان لینا کہ ایک شخص، ایک بادشاہ اس روئے زمین پر آنے والا ہے، اور وہ بادشاہ ایسا ہوگا کہ وہ بادشاہ اس زمین پر آ کر لڑائی یا جنگ کو نہیں بلکہ صلح کو قائم کرے گا. یہ دانیل نے پیشن گوئی کی تھی. اسی پیشن گوئی کو یا اسی بات کو یا اپنے استاد کی بات کو سامنے رکھتے ہوئے جو ہے مجوسیوں نے کیا کیا، ستارے کی رہنمائی لی، اور ستارے کی رہنمائی لے کر وہ یروشلم کے اندر پہنچے. اور یہ جو حوالہ ہم نے پڑھا ہے کہ وہ جا کر وہاں پر سیدنا یسوع المسیح کے سامنے اپنے سروں کو جھکاتے ہیں، اور جھکا کر اس کے قدموں کے اندر جو ہے وہ سونا، مر اور لبان رکھتے ہیں. اور سونا جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کی بادشاہت کو بیان کرتا ہے، اور جو لبان ہے یہ خداوند یسوع مسیح کو ایز اے پرفیکٹ حقیقی کاہن کے طور پر بیان کرتا ہے. اور یہ جو مر ہے یہ اس بات کی علامت تھا کہ خداوند یسوع مسیح اس روئے زمین پر آئے ہی اس لیے ہیں کہ وہ موت لیں ہماری خاطر، اور موت لے کر ہمیں گناہ سے جو ہے وہ آزاد کروائیں. مجوسیوں کا خداوند یسوع مسیح کو آ کر سجدہ کرنا اور سونا، مر، لبان گزرانا اس بات کی علامت تھا کہ انہوں نے یہ بتا دیا تھا کہ وہ حقیقی بادشاہ ہوگا، سچا بادشاہ ہوگا، صلح قائم کرنے والا بادشاہ ہوگا اور ابدی بادشاہ ہوگا، اور وہ ایک
حقیقی سردار کاہن اور ابد تک رہنے والا سردار کاہن ہوگا، اور وہ جب مرے گا تو وہ پھر جب جی اٹھے گا تو پھر وہ قیامت کی نشانی ہوگا۔ پریز میں ایمان رکھتا ہوں کہ آج کے جو اس پروگرام سے، اس ویڈیو سے آپ نے برکت پائی ہوگی۔ گاڈ بلیس یو آل۔